السلام علیکم دوستو، امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج ہم جانور اور پرندوں کے بارے میں کچھ باتیں جانیں گے۔ جی ہاں دوستو، تو سب سے پہلے خشکی کا سب سے بڑا جانور ہاتھی ہے۔ سمندر کا سب سے بڑا جانور ویل ہے۔ خشکی کا سب سے بڑا پرندہ شتر مرغ ہے۔ انسان سے ملتا جلتا جانور گوریلا ہے۔ سب سے تیز رفتار جانور چیتا ہے۔ لٹکنے والے گھونسلے بنانے والا جانور اودھ بلاؤ ہے۔ اڑنے کی صلاحیت نہ رکھنے والا پرندہ پینگوئن ہے۔ بغیر پروں کے پرندہ کیوی ہے۔ خطرے کے وقت اپنی جلد کا رنگ بدلنے والا گرگت۔ اپنے بچوں کو دودھ پلانے والا دنیا کا واحد پرندہ چمگادڑ ہے۔ دنیا کا سب سے چھوٹا پرندہ ہمنگ برڈ ہے۔ پرندوں میں سب سے زیادہ عمر والا پرندہ کوا ہے۔ پرندوں کا بادشاہ شاہین ہے۔ دنیا کا چالاک ترین پرندہ کوا ہے۔ دنیا کا خطرناک ترین پرندہ کیسواری ہے۔ درزی پرندہ بھیا ٹیلر ہے۔ سمندر کا سب سے بڑا پرندہ البیسٹراس ہے۔ سست رفتار جانور گھونگھا ہے۔ ریت پر دوڑنے والا دنیا کا تیز ترین جانور اونٹ ہے۔ دوستو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ساتھ ہی سبسکرائب اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ والسلام، شکریہ، بائے بائے۔